زمزم کی طرح کام ہے ہجرت کا عمل ہے ایمان کی لذت کا فضیلت کا عمل ہے اللہ سے لینے کا مغفرت کا عمل ہے عمل بنانے کا ہدایت کا عمل ہے اس راستے میں خود کو بدلنے کا مزا دیکھ اللہ کے راستے میں نکلنے کا مزا دیکھ چل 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 دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزا دیکھ اللہ کے راستے میں نکلنے کا مزا دیکھ چل دین کی تبلیغ